اکثر آپ نے دیکھا ہوگا جب کوئی فالس نیوز پھیلتی ہیں، جس طرح خاص طور پر عورتوں میں افواہیں پھیلتی ہیں، تو ایک عورت یا ایک بندہ، کوئی بھی بندہ جو افواہ پھیلا رہا ہے، تو جو کسی کو بتاتا ہے کہ وہ کان کے ساتھ لگ کے یا آرام سے آہستہ سے الگ بلا کے بتائے گا آپ کو کہ فلاں نے یہ کام کر دیا ہے، تو یہ ہو گیا ہے، آگے سے اس سے پوچھیں کہ یہ آپ کو کس نے بتایا؟ تو وہ کہتے ہیں کہ کوئی ہوگا، کسی نے بتایا ہے مجھے، اب میں اس کو مطلب کہ ریویل نہیں کر سکتا، لیکن بندہ پکا ہے اور خبر بھی پکی ہے، تو کسی نے بتایا ہے، تو مجھے آگے آگے کسی کو مت بتانا۔ تو وہ عورت جو ہے وہ نیکسٹ عورت کو بتائے گی اور اس کو بھی یہی کہے گی مجھے کسی نے بتایا ہے، اور آگے آپ نے کسی کو نہیں بتانا۔ تو جو ہم کہتے ہیں نا کہ مجھے کسی نے بتایا، جو ہم ریویل نہیں کرنا چاہتے اس بندے کو، یا کوئی سیکریٹ ہوتا ہے جو ہم اگلے بندے کے ساتھ ریویل نہیں کرنا چاہتے کہ مجھے یہ خبر کس نے دی، تو اس کے لیے ہم انگریزی میں ایک ایڈیم استعمال کرتے ہیں، آ لٹل برڈ ٹولڈ می۔ مطلب کہ جب کوئی پوچھے کہ یہ آپ نے کہاں سے سنا، اور ہم ریویل نہ کرنا چاہیں کہ کس نے بتایا، تو ہم سمپلی یہ کہہ دیں گے کہ آ لٹل برڈ ٹولڈ می۔ تو سمجھ آ گیا ہوگا ایڈیم کہ آ لٹل برڈ ٹولڈ می کا کیا مطلب ہوتا ہے۔